बसमिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सुन रहे हैं एक नई स्टोरी हॉरर गैलेक्सी से। मज़ेदार कहानियाँ सुनने के लिए काइंडली सब्सक्राइब द चैनल एंड टच द बेल आइकन ताकि आपको नई अपलोड होने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिल सके। शुक्रिया। आज की कहानी मशहूर रिटायर्ड डीएसपी मलिक सत्तर हयात की डायरी के सच्चे केसेस पर मबनी है जो उन्होंने निहायत सच्चाई और जहानत से सॉल्व किए। टाइटल जंगालूद। पीर घुम्मन शाह के नाम में लफ्ज़ घुम्मन की वजह तस्मिया कुछ इस तरह से थी कि शाह जी हर माह की एक मखसूस तारीख को न्याज का एहतमाम करता था। असर और मगरिब के दरमियान पुलाव की एक देग पकाई जाती थी। तसव्वुर ये कायम किया गया था कि इस पुलाव से भरी हुई देग को मुख्तलिफ लोग थाम कर खड़े होंगे। अगर देग हरकत में आकर घूमने लगे तो इसका मतलब ये था कि इन लोगों की दिली मुरादें पूरी होंगी। मुकर्रर तारीख को हुसैनाबाद और इर्द गिर्द के दूर दराज के गाँव से भी दर्जनों हाजतमंद मज़कूरा देग के किनारों को छूने आया करते थे। बात की तहकीक से ये राज मेरे इल्म में आ गया था, जब लोग देग के किनारों को थाम कर खड़े होते थे तो देग हरकत में कैसे आ जाती थी। आपसे ये राज पहले शेयर कर रहा हूँ ताकि आपको घुम्मन शाह जैसे चक्करबाजों के फरेब से महफूज रह सके। घुम्मन शाह ने यही उसूल अपनाया हुआ था, या यूँ समझ लीजिए कि इसका हुक्म यही था कि एक वक्त में कम अज़ कम 4 अफराद एक किनारों को देग के किनारे को थाम कर खड़े होंगे। आस्थाने पर मौजूद अफराद में लगभग 1 दर्जन शाहजी के अपने ख़ास बंदे थे। जब देग को घुमाना मकसूद होता था तो बंदों में कम अज़ कम 2-4 अफराद शामिल हो जाते थे। वो सिखाए हुए बंदे को गैर मखसूस अंदाज में इस तरह देग पर ताकत इस्तेमाल करते थे कि इसमें लर्जा सा पैदा हो जाता था। सादा लोग देहाती ये समझते कि शायद इनकी ख्वाहिश पूरी होने वाली है। वो मारे खुशी के शाह जी के बंदों की मक्कारी से गाफिल हो जाते और जोश और जज्बात में वो गैर इरादी तौर पर कुव्वत सर्फ करने लगते। इससे शाह जी के बंदों का काम और आसान हो जाता, लिहाजा देखते ही देखते देग हरकत में आकर घूमने लगती। जिन अफराद के छूने से देग घूमने लगती, इनको खुश नसीबों को शाह जी के हुक्म के मुताबिक अक्ल मान्यास के तमाम अखराजात बर्दाश्त करना होते थे। किसी सियाने ने क्या खूब फरमाया है, दुनिया में जब तक बेवकूफ़ लोग मौजूद हैं अक्लमंद कभी भूखे नहीं मर सकते। मैं यहाँ इस सियाने के फरमान में एक छोटी सी तरमीम करना चाहूँगा। जब तक दुनिया में सादा लौ और मासूम फितरत लोग मौजूद हैं, शातिर और मुर्दा ज़मीर धोखेबाज कभी भूखे नहीं मर सकते। इस बात में किसी शक व शुबे की गुंजाइश नहीं थी कि सादा लोग मासूम बाल्फाज से दीगर बेवकूफ़ लोगों की तादाद बहुत ज़्यादा है, जिन्हें अय्यार और चालाक लोग मुख्तलिफ नौइयत के फरेबों से उल्लू बनाकर अपना उल्लू सीधा करते रहते हैं। और मेरे तजर्बे और मुशाहिदे में भी यही आया है कि ऐसे बेज़मीर लोगों का बड़ा अंजाम इबरतनाक होता है। मैं घुम्मन शाह के आस्थाने की तरफ जाने के लिए थाने से निकलने वाला था कि कांस्टेबल नासिर वहाँ पहुँच गया। नासिर को मैंने गुज़िश्ता रात की शागिर्द की निगरानी पर मुकर्रर किया था। इस पर नज़र पड़ते ही मैंने पूछा, क्या खबरें हैं नासिर? मलक साहब थाने में से वो सीधा घर गया है। इसने जवाब दिया, घर के अंदर इसने क्या किया ये तो मुझे नहीं पता, लेकिन जब मैंने थोड़ी देर पहले वो घर से निकलकर हुसैनाबाद से बाहर की तरफ गया है और तुम इसकी निगरानी छोड़कर मेरे पास आ गए हो। मैंने तेज़ नज़रों से घूरा। घर के अंदर तो यकीनन रात भर वो सोता ही रहा होगा ना जनाब। ये जानना ज़्यादा अहम था कि वो हुसैनाबाद से बाहर किस तरफ जा रहा है और क्यों जा रहा है। मैंने सब मालूम कर लिया मलक साहब, वो इंकशाफ अंगेज़ लहजे में बोला। इसीलिए तो आपको रिपोर्ट देने आया हूँ। क्या मालूम कर लिया है तुमने? मैंने सवालिया नज़रों से इसकी तरफ देखा। ओ घुम्मन शाह घुम्मन घेरू के आस्थाने पे गया है जनाब, वो सरसराती हुई आवाज़ में बोला। आज का पूरा दिन इधर आस्थाने पर ही गुजारेगा। ये बात तुम्हें कैसे पता चली? मैंने चौंक कर इसकी तरफ देखा। शाकिर की माँ से, इसने जवाब दिया। क्या रशीदा से इस सिलसिले में तुम्हारी कोई बात हुई है क्या? बराह रास्त तो बात नहीं हुई जनाब, वो वज़ाहत करते हुए बोला, लेकिन मैंने माँ बेटे के दरमियान होने वाली बातें सुनी हैं। क्या मतलब? मैंने टटोलती हुई नज़रों से कांस्टेबल की तरफ देखा। दरअसल वो मेरे सवाल के जवाब में बताने लगा। जब रात को शाकिर अपने घर के अंदर चला गया तो मैं इसके घर के सामने लगे एक दरख्त पर चढ़कर बैठ गया था। वो दरख्त इतना घना था कि मुझे खुद को उसके पत्तों के अंदर छुपाने में किसी दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ा। दरख्त के इस खुफिया पनाहगाह से शाकिर के घर का सीन साफ नज़र आ रहा था। मैंने ठंडी रात
جاگ کر پہرا دیا اور صبح جب شاکر گھر سے نکلنے لگا تو میں نے شاکر اور اس کی ماں کے بیچ ہونے والی باتیں سن لی۔ جب شاکر وہاں سے روانہ ہو گیا تو میں درخت سے اتر کر آپ کے پاس آ گیا ہوں۔ اس کے خاموش ہونے پر میں نے پوچھا، شاکر اور رشیدہ کے درمیان کیا باتیں ہوئی تھیں؟ میرے استفسار کے جواب میں اس نے کچھ بتایا۔ وہ اس طرح تھا کہ ناشتے وغیرہ سے فارغ ہو کر شاکر نے شاہ جی سے ملاقات کا ارادہ ظاہر کیا تھا اور رشیدہ نے اس سے تاکید کی تھی کہ وہ آج کا پورا دن ادھر آستانے پر ہی رک کر شاہ جی کی خدمت وغیرہ کرے تاکہ اس کی صحت جلد از جلد ٹھیک ہو جائے۔ شاکر نے ماں سے وعدہ کیا تھا کہ وہ مغرب سے پہلے گھر واپس آ جائے گا۔ اچھا، تو معاملہ اس طرح ہے؟ میں نے سوچ میں ڈوبے ہوئے لہجے میں کہا۔ اگر آپ کا حکم ہو تو میں شاکر کی مزید نگرانی کے لیے شاہ جی کے آستانے کی طرف چلا جاؤں۔ اس نے اجازت طلب نظروں سے مجھے دیکھا۔ اس کی ضرورت نہیں ہے شاکر، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ تم اب گھر جا کر آرام کرو۔ ٹھنڈی ٹھار رات میں تم نے خاصی سخت ڈیوٹی دی ہے۔ مجھ سے کوئی غلطی ہوگی ملک صاحب؟ وہ سوالیہ انداز سے مجھے دیکھنے لگا۔ یا اب ضرورت محسوس نہیں ہے نگرانی کی؟ تمہارا دوسرا خیال درست ہے، میں نے زیر لب مسکراتے ہوئے کہا۔ میں ادھر گھمن شاہ کے آستانے کی طرف ہی جا رہا ہوں، باقی کا معاملہ میں خود ہی دیکھ لوں گا۔ لمحاتی توقف کر کے اس کی آنکھوں میں دیکھا اور اضافہ کرتے ہوئے بولا، میں تم سے بالکل ناراض نہیں ہوں۔ اس نے تشکرانہ انداز میں گردن ہلائی اور مجھے سلام کر کے واپس چلا گیا۔ میں چند منٹ کے بعد ایک تانگی میں بیٹھ کر حسین آباد کی جانب روانہ ہو گیا۔ میں نے اپنے ساتھ کسی اور اہلکار کو لے جانا ضروری نہیں سمجھا۔ پیر گھمن شاہ کا آستانہ حسین آباد باہر نہر کنارے بنا ہوا تھا۔ یہ ویسا ہی آستانہ تھا کہ جیسے عام طور پر ہوا کرتے ہیں۔ میں نے تانگی کو آستانے کے باہر رکوایا اور خود نپے تلے قدم اٹھاتا ہوا اندر داخل ہو گیا۔ ایک وسیع و عریض صحن کے آخری کنارے پر نیچی چھت والا کمرہ بنا ہوا تھا جو یقیناً گھمن شاہ کا حجرہ تھا۔ پیر گھمن آف شاہ آستانے کے صحن میں نصف درجن مرد و زن مجھے دکھائی دیے جو اپنی حاجت روائی کے سلسلے میں وہاں آئے ہوئے تھے۔ شاکر ان لوگوں میں مجھے کہیں نظر نہیں آیا۔ صحن کے اندر دیکھتے ہی مجھے ایک توند مند شخص میری جانب بڑھا اور اس کے انداز میں خاصی عجلت جھلکتی تھی۔ میں اس وقت کیونکہ مکمل یونیفارم میں تھا شاید اسی لیے وہ میری طرف متوجہ ہوا تھا۔ ایک پولیس والے کا آستانے پر کیا کام؟ میرے قریب پہنچتے اس نے نہایت ہی ادب سے جھک کر مجھے سلام کیا۔ تھاندار جی، آپ شاہ جی کے آستانے پر اور اتنی سویرے سویرے؟ ایک بات تو واضح تھی کہ وہ بندہ مجھے اچھی طرح پہچانتا تھا۔ اس کی بات سے ظاہر ہوتا تھا کہ وہ کائیاں یار شخص تھا۔ میں نے سرسری لہجے میں کہا، بس ایسے ہی جی چاہا کہ آج شاہ جی کی خدمت میں حاضری دی جائے۔ سب خیریت تو ہے نا سرکار؟ وہ کھوجتی ہوئی نظروں سے مجھے دیکھتے ہوئے بولا، پہلے کبھی آپ کو شاہ جی کے آستانے پر دیکھا نہیں نا؟ آپ نے کبھی رونق ہی نہیں بخشی۔ آمد کے حوالے سے اس سے میری وضاحت نے مطمئن نہیں کیا تھا، اس لیے وہ مجھ سے مزید سوال در سوال داغ رہا تھا۔ میں نے اس کے سوال کو نظر انداز کیا اور سر تفاظ کا جائزہ لیتے ہوئے کہا، لگتا ہے تم بھی ادھر آستانے پر ہی ہوتے ہو؟ جی سرکار، شاہ جی کا خاص آدمی ہوں۔ وہ سینے پر فخر سے ہاتھ رکھ کر بولا، آستانے کا سارا نظام میرے ہی ہاتھ میں ہے۔ نام کیا ہے تمہارا؟ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے سوال کیا۔ کھنڈی، اس نے جواب دیا۔ کھنڈی؟ یہ کیا نام ہے؟ میں الجھن انداز میں پوچھ بیٹھا۔ جناب، میں بچپن میں بہت پیارا اور خوبصورت ہوتا تھا، وہ وضاحت کرتے ہوئے بولا۔ میری ماں مجھے پیار سے کھنڈ پتر کہتی تھی، یعنی چینی کی طرح میٹھا بیٹا۔ بعد میں کھنڈ سے کھنڈی ہو گیا۔ جی، تم تو بہت ہی دلچسپ آدمی ہو یار۔ میں نے تعریفی نظر سے اس کی طرف دیکھا۔ اب جلدی سے شاہ جی سے ملاقات بھی کرا دو۔ کھنڈی نے شاہ جی کے حجرے کی طرف دیکھا اور کہا، سرکار اس وقت ایک بی بی اندر شاہ جی سے ملاقات کر رہی ہے، وہ باہر آئے گی تو میں آپ کی آمد کی اطلاع دیتا ہوں۔ سرکار، اس وقت ہم دونوں حجرے سے 10 قدم کی دوری پر کھڑے باتیں کر رہے تھے۔ میں نے حجرے کے دروازے کی طرف دیکھا جو تقریباً بند ہی تھا۔ کھنڈی کی فراہم کردہ معلومات کے مطابق شاہ جی کسی عورت سے ملاقات کر رہا تھا۔ میں بے چینی سے ادھر ادھر دیکھنے لگا تو کھنڈی جلدی سے بولا، میں آپ کے بیٹھنے کا بندوبست کرتا ہوں جناب۔ ادھر کھنڈی سے بات ختم ہوئی، ادھر حجرے کا دروازہ کھلا اور ایک درمیانی عمر کی عورت حجرے سے باہر نکلی۔ کھنڈی نے یقیناً اسی عورت کے بارے میں بتایا تھا۔ وہ میرے لیے ایک اجنبی عورت تھی، لیکن اس کی جیسے ہی نظر مجھ پر پڑی وہ بری طرح چونک گئی۔ ایک لمحے کے لیے وہ تذبذب کا شکار نظر آئی، جیسے فیصلہ نہ کر پا رہی ہو کہ وہاں سے رخصت ہو یا واپس حجرے کے اندر داخل ہو جائے۔ اس کے رد عمل نے مجھے اندر سے ریڈ الرٹ کر دیا، کیونکہ یہ ڈاواں ڈول والی کیفیت مجھے دیکھنے کے بعد ہوئی تھی، جیسے
आस्थाने पर पुलिस की मौजूदगी से बहुत खौफजदा हो गई। मैं यकायक बेहद मुहतात हो गया। लम्हाती तजब्जुब में रहने के बाद मैंने खुद को संभाली और उसने अपनी चादर का बड़ा सा बुक्कल यानी कि घूंघट निकाल कर वो तेज रफ्तारी से चलते हुए आस्थाने के अहाते से निकल गई। मैंने खंडी से पूछा, ये औरत कौन थी? आप नहीं जानते सरकार? इसने उल्टा मुझसे पूछ लिया। अगर मुझे पता होता तो मैं तुमसे क्यों सवाल करता? मैंने तुर्की ब तुर्की जवाब दिया। ये अपने चौधरी साहब की नई सास है जनाब, बोल के शाह अंगेज लहजे में बोला। कोई 8 माह पहले चौधरी साहब ने इनकी बेटी नौरीन से शादी की है। अच्छा, तो ये खालदा थी? मैंने गहरी सांस खारिज करके कहा। जी हाँ, बिल्कुल वही। वो तायदी अंदाज में गर्दन हिलाते हुए बोला। शाह जी की दुआओं ने इसकी बेटी की किस्मत बदल कर रख दी। ये शाह जी की बड़ी पक्की अकीदतमंद है सरकार। वो थोड़ी देर के लिए थमा, फिर जल्दी से इजाफा करते हुए बोला, बातें तो फिर होती रहेंगी थानेदार साहब। पहले मैं शाह जी को आपके बाबत बता तो दूं कि आप तशरीफ लाए हैं। बात खत्म करते ही वो हिजरे की सिमत मुड़ गया। खालदा का शादी का अकीदतमंद होना मेरे लिए कोई अचंभे की बात तो ना थी। मेरी तशवीश इसका फौरी रद्द-ए-अमल से जुड़ी हुई थी कि मुझे देखकर सन्नाटे में क्यों आ गई थी। फिर उसने वहाँ से फौरन खिसक लेने का जो फैसला किया था। खालदा की ये हरकत मुझे इस अमर का यकीन दिला रही थी कि इसके साथ कोई बड़ी गड़बड़ है। इस गड़बड़ का बिलवास्ता या बिलावास्ता ताल्लुक पुलिस से भी बनता है। मैं इन्हीं सनसनीखेज सोचों में उलझा हुआ था कि खंडी ने मेरे पास आकर बताया, शाह जी अपने हुजरे में मुझे याद फरमा रहे हैं। मैं ज़हन को झटका दिया और हुजरे के अंदर पहुंच गया। वो फर्शी नशिस्त वाला एक आम सा हुजरा था जिसमें एक कोने में दीवार के साथ घुम्मन शाह अपनी गद्दी पर फरोकश था। मेरी आमद पर वो अपनी रिवायत के खिलाफ उठकर मुझसे मिला और फिर दोबारा गद्दी पर विराजमान हो गया। वो सुर्ख आंखों और मोटी तोंद वाला एक पस्ता कामत शख्स था। इसने सर और दाढ़ी के बाल बेतहाशा और बेसिल बढ़ा रखे थे। घुम्मन शाह की रंगत तवे को भी शर्माती थी। रस्मी लहक सलैक के बाद इसने मुझसे पूछा, थानेदार जी, आज इस तरह का चक्कर किस तरह लग गया तोड़ा? सब खैरियत है ना? शाह जी, आपकी मैंने बहुत लोगों से तारीफ़ सुनी है। मैंने इसे चूना लगाने की हद्दुल-इम्कान कोशिशों का आगाज़ करते हुए कहा, माशाअल्लाह माशाअल्लाह, आपकी दुआओं में बड़ा असर है। कौन है जो हमारी तारीफ़ में लगा हुआ है? वो खासी रऊनत से मुस्तफ़िर हुआ। मैंने नहायत ही नरमी और हिकमत अमली के साथ अपना मकसद हासिल करना चाहता था ताकि घुम्मन शाह को मेरे हवाले से किसी किस्म का खटका ना हो। मैंने भी कामों की इद्दत की तरह कहा, शाह जी, एक हो तो मैं बताऊं, सबसे बड़ी मिसाल तो खालदा की है सरकार। आपकी दुआओं ने इसकी तकदीर ही बदल के रख दी है। कहाँ वो करियाने की एक दुकान चलाया करती थी और कहाँ वो चौधरी की सास का दर्जा हासिल कर चुकी है। वो खुशी से फूल कर और बड़ी मौज से बोला, आपने भी किसका जिक्र कर दिया थानेदार साहब? वो तो अभी यहाँ उठ के गई है। आपसे पहले वो मेरे सामने बैठी हुई थी। बस जनाब, वो लम्हे भर के लिए मुतवक्किफ हुआ, फिर बात मुकम्मल करते हुए बोला, सारा मामला फर्माबरदारी का है। जिसने मान ली उसने मंजिल पा ली और जिसके दिल में शक का बीज पड़ गया, बीज मंदार के फंस गया। ओहो, वाह वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मैंने इसकी बात से मुतासिर होने का नाटक किया और हज़रत, आपने बड़े रम्ज़ की बात की है। वालदा काफ़ी अरसे से मेरे पास आ रही है और अपनी तरंग में बोलता चला गया। हर दफ़ा यही कहती थी, शाह जी रोशन मुस्तकबिल के लिए दुआ करें। मैं इसकी ख्वाहिश पूरी कर देता था। फिर इसके दिन फिर गए। चौधरी बिशारत ने इसको अपनी बेटी के लिए पसंद कर लिया और वो मेरे पास मशवरा करने के लिए आई नौरीन के बारे में क्या फ़ैसला करें। मैंने सारा मामला बगौर सुना और इसे हुक्म दिया कि नौरीन और नूर हुसैन की मंगनी को फ़ौरन ख़त्म करके चौधरी साहब को हाँ कह दे। इसने मेरे हुक्म की तामील की और देख लें जी, अब बस राज कर रही है। वो थोड़ी देर के लिए रुका, फिर ठहरे हुए लहजे में बोला, अगर नूर हुसैन से वो अपनी बेटी को ब्याह देती तो आज भी किराने की दुकान चला रही होती। आपके मशवरे ने तो खालदा की और उसके बच्चों की ज़िंदगी बदल के रख दी है शाह जी। मैंने गहरी संजीदगी से कहा, नौरीन का छोटी चौधराइन बन जाना कोई मामूली बात तो नहीं है। क्या खालदा आजकल भी किसी नई हाजत के लिए आपकी खिदमत में हाजिरी दे रही है? मेरे आखिरी सवालिया जुमले पर वो बेसाख्ता बिदक कर मुझे शक की नज़र से देखने लगा। मुझे ये अंदाज़ा कायम करने में कतन कोई दुश्वारी महसूस न आई। मेरी से बात इसे बहुत ज़ोर की लगी थी। मैंने जब खालदा का चौंकता हुआ रद्द अमल देखा था तो मेरे दिमाग में हलचल से मची हुई थी,
جبھی میں نے شاہ جی سے خالدہ کے بارے میں یہ سوال پوچھا تھا۔ وہ بھی بہت ہی شاطر اور کائنہ شخص تھا۔ لمحاتی الجھن کے بعد اس نے خود کو بڑے سلیقے سے سنبھال لیا، میری آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہوئے بڑی مضبوطی سے بولا، تھانے دار صاحب، آپ تو سیانے بیانے آدمی ہیں، خالدہ کی تشویش بڑی آسانی سے سمجھ جائیں گے۔ صاف نظر آ رہا تھا وہ اپنی باتوں کی جادوگری سے میری آنکھوں میں دھول جھونکنے کا ارادہ رکھتا تھا۔ میں اس کی خواہش پوری کرتے ہوئے ارادت مند انداز میں کہا، حضرت آپ سمجھائیں گے تو میں سمجھوں گا نا، آپ کو تو پتہ ہی ہوگا چودھری کی پہلی بیوی سے کوئی اولاد نہیں ہے۔ وہ مجھے سمجھانے کے لیے کوشش کرنے لگا، لیکن صاف محسوس ہو رہا تھا اس کی وضاحت کھوکھلی ہے۔ 15 سال کے انتظار کے بعد اس نے نورین سے دوسری شادی کی ہے۔ خالدہ کو یہ فکر کھائے جا رہی ہے کہ اگر نورین سے بھی کوئی اولاد نہ ہوئی تو کہیں چودھری۔ وہ رکا اور معنی خیز انداز میں بولا، آپ میرا مطلب تو سمجھ ہی گئے ہیں نا جناب؟ میری سمجھ میں تو یہی آیا تھا کہ دراصل وہ بات کو گول مول کر کے مجھے کوئی کہانی سنا رہا تھا۔ تاہم میں نے اس کی تسلی لیے کہا، شاہ جی میں اچھی طرح سمجھ گیا ہوں، خالدہ کو تجویز ہے کہ چودھری کی نورین سے مایوس ہو کر تیسری شادی نہ کر لے۔ ایسے ہی ہے، کون بھلا روک سکتا ہے؟ اللہ آپ کا بھلا کرے تھانے دار صاحب۔ وہ سکھ کی سانس خارج کرتے ہوئے بولا، بس یہ بیچاری اپنی بیٹی کی گود ہری کروانے کے لیے مجھ سے تویز آگے کے لینے آ جاتی ہے۔ لمحاتی توقع کے بعد وہ یکدم موضوع بدلتے ہوئے مجھ سے مستفر ہوا، آپ سنائیں، آپ کا اس طرف کیسے چکر لگا؟ ایک مسئلے کے لیے آپ کی ماہرانہ روحانی مشورے کی ضرورت ہے، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ مجھے امید ہے آپ درست رہنمائی فرمائیں گے۔ اس کی آنکھیں اور چہرے پر ایسے تاثرات نمودار ہوئے جیسے اس میں میری بات کا بالکل یقین نہیں آ رہا ہو، تاہم سنجیدگی سے بولا، جی فرمائیں، آپ کی خدمت کر کے مجھے خوشی ہوگی۔ مسئلہ شاکر نامی بندے کا ہے، میں نے کہنا شروع کیا، جس کا آپ روحانی علاج کر رہے ہیں۔ اچھا، آپ اس موٹے کی بات کر رہے ہیں، جس کو میں نے پچھلی رات تھانے میں بند کر رکھا تھا، وہ سرسری انداز میں بولا۔ وہ صبح آیا تھا میرے پاس، اس نے اپنی وپتا بھی سنائی تھی مجھے، آج دن بھر میرے آستانے پر ہی رہا، پھر میں نے اسے ایک کام سے کہیں بھیجا ہوا ہے۔ جناب میں تو سمجھتا ہوں شاکر بیچارہ بے قصور ہے، اس سے کوئی کام کاج تو ہوتا نہیں، ایک نمبر کا بزدل ہے۔ وہ چودھری کی حویلی میں گھس کر کس طرح چوری کی ہمت کر سکتا ہے؟ میں بھی یہی سمجھتا ہوں وہ بے گناہ ہے، میں اسی لیے اسے چھوڑ بھی دیا ہے۔ میں نے بڑی رسان سے کہا، آپ کو پتہ ہے جب کسی کی شکایت موصول ہوتی ہے تو اس پر تفتیش تو کرنا پڑتی ہے نا؟ ہاں، اس نے سرسری انداز میں گردن ہلائے پوچھا، جب اس کو آپ نے بے گناہ سمجھ کر چھوڑ دیا تو پھر ہن کیا مسئلہ ہے جی؟ میں چاہتا ہوں وہ دوبارہ کسی مصیبت میں گرفتار نہ ہو، میں نے رازدانہ انداز میں کہا، اس لیے میں آپ سے چند سوالات کرنے ہوں۔ جی ضرور۔ بہرحال وہ پہلو بدلتے ہوئے بولا، کیا شاکر پر واقعی ہوائی چیزوں کے اثرات ہیں؟ 100% جناب، وہ بڑے وثوق سے بولا، میں انہی کی کاٹ کر رہا ہوں، 1 سال میں وہ بھلا چنگا ہو جائے گا۔ میں نے رفع حاجت والے معاملے کا ذکر کرتے ہوئے سوال کیا، آپ نے اس کام کے لیے اسے چودھری کی حویلی کے پچھواڑے کو ہی منتخب کرنے کے لیے کیوں منتخب کیا تھا؟ میں نے تو صرف اسے کہا تھا گھر سے کچھ فاصلے پر، وہ وضاحت کرتے ہوئے بولا۔ وہ لچ کر بولا، گھر سے دور، چودھری کی حویلی سے بھی آگے؟ میں اس کی سمجھنے کی آسانی سے کہہ دیا، ہاں ٹھیک ہے۔ وہ رکا، ایک گہری سانس لی، پھر ایک بات مکمل کرتے ہوئے بولا، اس کام کے لیے اس جگہ کا انتخاب شاکر کا ذاتی فیصلہ تھا، اور آپ نے اسے یہ تاکید کی تھی کہ اس بارے میں کسی کو بتائے نہیں، تو کیا 41 جمعرات تک اسے آدھی رات تک رفع حاجت کے لیے گھر سے دور ہی جانا تھا؟ جی ہاں، اس نے اس بات میں گردن ہلائی۔ بعض معاملات میں اس قسم کی پابندیاں عائد کرنا پڑتی ہیں، آپ فرض کریں، میں نے اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے سوال کیا، اگر کسی کو جمعرات کی نصف شب حاجت ہی محسوس نہ ہو رہی ہو تو؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھانے دار جی، وہ بڑے یقین سے بولا، جن لوگوں پر سحری اثرات ہوتے ہیں یا جو سیب وغیرہ کی لپیٹ میں آ جاتے ہیں، جب ان کا باقاعدہ روحانی علاج شروع ہوتا ہے تو ہر جمعرات کی آدھی رات کے وقت انہیں شدید قسم کی حاجت محسوس ہوتی ہے۔ میں اس کی توجیہ سے قطعی مطمئن نہ تھا، تاہم فضول بحث میں الجھ کر وقت برباد کرنے کے بجائے میں نے یہی ظاہر کیا کہ اس کی وضاحت نے میری تسلی کر دی ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد میں یہ کہتے ہوئے وہاں سے واپس آ گیا، شاہ جی آپ شاکر کو اچھی طرح سمجھا دیں کہ وہ آئندہ ایسی حرکت نہ کرے، چودھری کے بندے سے دوبارہ پکڑ کر میرے پاس لیں۔ جی آپ بے فکر ہو جائیں، وہ مجھے رخصت کرتے ہوئے بولا، میں اسے سمجھا دوں گا، مجھے خود اس کا بڑا خیال ہے۔
मेरी छठी اس نے مجھے کبھی دھوکہ نہیں دیا۔ میرے اندر سے کوئی چیخ چیخ کر کہہ رہا تھا اگر میں خالدہ پر مناسب توجہ دوں تو یہ کیس چٹکی بجاتے ہوئے حل ہو جائے گا۔ اس نے شاہ جی کے آستانے پر دیکھ کر مجھے جس رد عمل کا مظاہرہ کیا تھا وہ پس منظر میری یادداشت سے چپک کر رہ گیا تھا۔ مجھ پر نظر پڑتے ہی اس کا بری طرح چونک جانا، خوفزدہ ہو جانا، اپنے چہرے کو چادر کے گھونگھٹ میں چھپانا اور تیز رفتاری سے وہاں سے چلے جانا سمر کی دلیل کرتا تھا کہ اسے مجھ سے کوئی خطرہ ہے۔ پولیس کو دیکھ کر کوئی شخص اتنا زیادہ خوفزدہ اسی وقت ہوتا ہے جب اس نے کوئی سنگین جرم کیا ہو، تو اس کا مطلب یہ تھا خالدہ کسی جرم میں ملوث تھی۔ اگر ایسا تھا تو یہ بات یقینی تھی کہ اس جرم میں گھمن گیریاں بھی برابر کی شریک تھیں۔ شاہ جی نے خالدہ کے آستانے پر آمد و جامد کے حوالے سے جو وضاحت کی تھی میں اس سے قطعی مطمئن تھا۔ بہت سوچ بچار کے بعد میں نے خالدہ پر ہاتھ ڈالنے کا فیصلہ کر لیا۔ میں نے تھانے پہنچتے ہی سب سے پہلا خالدہ کی کڑی نگرانی کا بندوبست کیا۔ شام تک کی رپورٹ کے مطابق اس نے 2 مرتبہ گھمن شاہ کے آستانے پر حاضری دی تھی، یعنی صبح والی حاضری ملا کر 3 بار۔ یہ غیر معمولی نکتہ تھا۔ میں نے اپنا ذہن بنایا، تمام تر مصلحتوں کو بالا طاق رکھ کر چھٹی اس کی پکار پر اسی رات کارروائی کر ڈالی۔ لگ بھگ رات کے 10 بجے میں ASI یونس مرزا کے ساتھ خالدہ کے گھر پہنچ گیا۔ موسم سرما میں اس وقت تقریباً سارا حسین آباد گہری نیند کے مزے لے رہا تھا۔ میری دستک کے جواب میں خالدہ نے آنکھیں ملتے ہوئے دروازہ کھول دیا اور سامنے 2 پولیس والوں کو دیکھ کر وہ ٹھنکی۔ یقیناً اس نے مجھے پہچان لیا تھا۔ مجھے یوں محسوس ہوا کہ وہ دروازہ بند کرنے کا ارادہ رکھتی ہے اس سے پہلے کہ وہ اپنے ارادے کو عملی شکل دیتی۔ میں نے بھرا مار کر گھر کے اندر داخل ہو گیا۔ اگلے ہی لمحے یونس بھی اندر آ گیا۔ اس صورتحال نے خالدہ کو بوکھلا کر رکھ دیا۔ میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، خالدہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، میں تم سے ضروری پوچھ گچھ کر کے واپس چلا جاؤں گا۔ میری بات سمجھ میں آ رہی ہے یا نہیں؟ اور کوئی شدید رد عمل ظاہر کرنے کے بجائے ہمیں گھر کی بیٹھک میں لے آئے۔ اس کا بیٹا عارف گھر کے اندرونی حصے میں کہیں گہری نیند سو رہا تھا۔ ہم روبرو بیٹھ چکے تو میں نے کہا، خالدہ میں جانتا ہوں تم چودھری بشارت کی ساس ہو، تمہیں یہ بھی غرور ہوگا کہ چودھری کے ڈر سے تمہارا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا، لیکن میں تھانے دار ہوں، ذرا وکھری ٹائپ دا، کسی روب یا داب میں نہیں آتا۔ اگر چاہتا تو تمہیں تھانے بلا کر تفتیش کرتا، لیکن میں نے تمہاری عزت کا خیال کرتے ہوئے ایسا نہیں کیا، کیونکہ مجھے ایک عورت کی عزت کی قدر ہے، اور رات کی تاریکی میں خود چل کر تمہارے پاس آئی ہوں تاکہ گاؤں والوں کو پتہ بھی نہ چلے کہ تمہارے گھر پولیس آئی ہے۔ لمحاتی توقف کر کے میں نے گہری سانس لی اور پھر بات مکمل کرتے ہوئے کہا، مجھے امید ہے کہ تم مجھ سے کسی قسم کی غلط بیانی نہیں کرو گی۔ لیکن مسئلہ کی ہے تھانے دار جی، انجان بنتے ہوئے بولی، تسی میرے کو پوچھنا کی چاہتے ہو؟ تعویذات کے بارے میں پوچھنا چاہتا ہوں خالدہ بیگم، میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، وہ تعویذات جو چودھری صاحب کے غسل خانے کے ٹب میں پڑے ہوتے ہیں۔ میرے اندھیرے میں چوڑا ہوا تیر نشانے پر جا کر لگا۔ وہ بے حد خوفزدہ انداز میں بولی، اس بارے میں میں کچھ نہیں جانتی، میں نے کچھ نہیں پتا چودھری ملک صاحب، میں نے کچھ نہیں پتا۔ اس کا مطلب ہے شرافت کی زبان تمہاری سمجھ میں آئے گی نہیں، میں نے کڑے تیوروں سے اسے گھورتے ہوئے کہا، پھر ASI کی طرف دیکھتے ہوئے اضافہ کیا، یونس مرزا یہ تھانے کا کیس ہے، اس طرح گھمن شاہ کی گھمن گیریاں اپنی کالے کرتوتوں کا اقرار کر لیا ہے، یہ بھی سب پر بولے گی اور خوب بولے گی۔ میرے نفسیاتی حربے کا اس پر خاطر خواہ اثر ہوا۔ پھر بکھرے ہوئے لہجے میں مجھ سے پوچھنے لگی، شاہ جی نے پانڈا پھنڈ چڑھے ہے؟ پوچھ گچھ، میں نے جارحانہ انداز میں کہا، وہ اس وقت میرے تھانے میں الٹا لٹکا ہوا ہے، اس نے مجھے یہی بتایا ہے جو تم اسے تعویذ لے کر جاتی ہو کس مقصد کے لیے لیے تھے۔ میں اسے بری طرح بھدکتے ہوئے اور خوفزدہ ہوتے ہوئے دیکھ کر اندازہ لگا لیا تھا کہ اس وقت اس کی برداشت اب یا تب میں جواب دینے والی ہوں۔ اب فیصلہ تمہیں کرنا ہے، میری باتوں کو یہیں پر سیدھے اور سچے جواب دو گی یا تمہیں بھی تھانے میں لے جا کر گھمن شاہ کے پہلو میں چھت سے الٹا لٹکا دوں؟ اس کے اعصاب پر میرے زبردست نفسیاتی حربے کا مقابلہ نہ کر سکے اور وہ سرسراتی سراسیمہ نگاہوں اور آواز میں بولی، نا جی، میں تھانے نہیں جانا، آپ جو کچھ پوچھنا ہے ایسے ہی پوچھ لے۔ جب شاہ جی نے آپ کو سب کچھ بتا ہی دیا تو میں چھپا کر کیا کر لوں گی؟ آئندہ چند منٹ کے اندر خالدہ نے میرے مختلف سوالات کے جواب جو مجھے دیے وہ حیرت انگیز اور سنسنی خیز تھے۔ اس کا خلاصہ آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔
नौरीन की बनिस्बत कुलसूम बड़ी दूर अंदेश और सब्र वाली थी। इसने ज़बान पर ताला डालकर चौधरी बशारत के साथ ज़िंदगी के 15 साल हंसी खुशी गुजार दिए थे। शायद इसका सबसे बड़ा सबब ये हुआ कि इसका दुख सुनने वाला कोई था ही नहीं, वो दुनिया में कोई मौजूद ही नहीं था। लेकिन नौरीन ने माँ की पूछताछ के नतीजे में चौधरी बशारत की ज़िंदगी का सबसे खौफनाक राज उगल दिया था। खालिदा ने इस पर मुसलसल दबाव डाल रखा था। इसे जल्द अज जल्द और साहिब औलाद हो जाना चाहिए था, वरना चौधरी इससे मायूस होकर कहीं और ही ना देखना शुरू कर दे। खालिदा की ये तशवीश इस लिहाज से जायज़ थी, वो किसी आसूदा हाल ख़ानदान से ताल्लुक़ नहीं रखती थी। इनके दिन तो अचानक ही फिर गए थे और वो इन दिनों और आने वाले दिनों को भरा हुआ ही देखना चाहती थी। इसलिए ज़रूरी था कि नौरीन यानी कि छोटी चौधराइन की हैसियत से हवेली में राज कर बैठती, और नौरीन का राज करना सिर्फ वक्त यकीनी हो सकता था जब चौधरी बशारत इसके लिए औलाद पैदा करके दिखाती। लेकिन खालिदा के सुबह शाम के सार के सबब जब नौरीन ने इसे तल्ख़ हक़ाइक़ से आगाह किया तो खालिदा का गोया सर पर एटम बम ही फट गया। ये तुम क्या कह रही हो नौरीन? वो बेयकीनी से बेटी को देखते हुए बोली। मैं सच कह रही हूँ अम्मा। वो एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए बोली। वो क्या चौधरी हुंच 10 ब्यावी रचा लेवे ते वो कदे बाप नहीं बन सकता, क्योंकि वो जंग आलूद है। ये तुम क्या कह रही हो नौरीन? वो बेयकीनी से बेटी को देखते हुए बोली। मैं सच कह रही हूँ अम्मा। वो एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए बोली। वो क्या चौधरी अगर 10 शादियाँ भी कर ले तो वो कभी बाप नहीं बन सकता, क्योंकि वो जंग आलूद है। ओह! खालिदा एक सांस खारिज करके रह गई। चौधरी की जंग आलूदी का खालिदा के पास कोई इलाज नहीं था, ताहम हर कीमत पर वो अपनी और नौरीन के ऐशो आराम को दायमी बनाना चाहती थी। लिहाजा वो मशवरे के लिए अपने गुरु घंटाल घुम्मन शाह के पास पहुंच गई। शाह जी ने पूरी तवज्जो से बात सुनी और तावीज़ाती चक्कर की इब्तिदा कर दी, और इस मंसूबे के मुताबिक नौरीन हर जुमेरात को खुद ही पानी वाले टब में तावीज़ को डालना था। अगली सुबह सर दर्द का शदीद बहाना और नाटक करना था, और नाटक के साथ ही दबे अल्फाज में कुछ ऐसे तबसरे करना थे कि तावीज़ात के सिलसिले में चौधरी बशारत का शक अपनी पहली बीवी कुलसूम की तरफ जाए कि वो अपनी सौकन पर किसी किस्म का सफली अमल करवा रही है। इसके नतीजे में चौधरी बशारत गुस्से में आकर कुलसूम को अपनी ज़िंदगी से बाहर निकाल देता और नौरीन का हवेली में क़याम और आने वाले दिनों के लिए मुस्तकबिल महफूज हो जाता। घुम्मन शाह असली पीर था या नकली? इस बहस के क़त्ई नज़र वो भी चौधरी की जंग आलूदी को ठीक नहीं कर सकता था, तो इससे वही किया जो उसके बस में था। चौधरी बशारत अली के गुसलखाने में होने वाला टोपी ड्रामा रोज़े रोशन की तरह मेरे सामने यहाँ हो चुका था। मैंने खालिदा की तरफ देखते हुए कहा, अगर तुम्हारी बेटी और घुम्मन शाह की हरकतों के बारे में चौधरी बशारत को बता दूं तो जानती हो क्या होगा? वो बाकायदा मेरे कदमों में गिर गई, फिर खुशामदाना लहजे में बोली। मलक साहब, ऐ ना करना, और इनकी इज्जत आपके हाथ में है। ठीक है, मैं इसे वापस अपनी जगह पर बैठने का इशारा करते हुए गहरी संजीदगी से बोला और कहा, मैं तुमसे वादा करती हूँ इस सिलसिले में मैं चौधरी को कुछ नहीं बताऊँगा, लेकिन इसके बदले में तुम्हें भी एक वादा करना होगा। एक नहीं, तुझे 10 वादे लो जी, उस दरारी अंदाज में बोली। आप हुक्म करें। 10 नहीं, सिर्फ एक वादा। मैंने एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए कहा। मैं तुम माँ बेटी का दुश्मन नहीं हूँ, और ना ही तुम्हारे ऐशो और आराम में कोई खलल डालना चाहता हूँ। बस मुझसे ये वादा करो कि आइंदा तुम लोग चौधरी बशारत की पहली बीवी कुलसूम के खिलाफ कोई साजिशी नहीं बनोगे। जी, मैं पक्का वादा करती हूँ। वो मेरे आगे दोनों हाथ जोड़ते हुए बोली। मैं आपको कभी शिकायत का मौका नहीं दूंगी। मैंने मज़ीद 10 मिनट तक इसे मुख्तलिफ पहलुओं से समझाया और उसके घर से निकलकर थाने की जानिब रवाना हो गया। खालिदा के इकबाली जुर्म के बाद मैंने इसे बता दिया था कि महज इसकी ज़ुबान खुलवाने की खातिर मैंने घुम्मन शाह की गिरफ्तारी की बात की थी। वो मेरे इस इंकशाफ पर चौंकी तो ज़रूर, लेकिन मुझसे पूछने की हिम्मत ना कर सकी। मैंने उसे धमकी देते हुए इस पर वादा कर दिया था कि अगर इन लोगों ने मेरी हिदायत पर मानोआन अमल ना किया तो वो सब कुछ अमलन करके भी दिखा दूंगा। जिसका जिक्र सुनकर ही इसने खुद को तसव्वुराती तौर पर घुम्मन शाह के साथ छत पर झूलते हुए देखा और कानों का हाथ लगाते हुए खौफजदा अंदाज में बोली। थानेदार जी, मेरी तौबा, मेरी आने वाली 7 नस्लों की तौबा जो आपकी हुक्म अदूली करें। आने वाली 7 नस्लों का जिक्र शायद इसके अपने बेटे आरिफ के हवाले से ही किया जा सकता था, क्योंकि नौरीन की तरफ से तो फिलहाल किसी ऐसी उम्मीद की तवक्को की ही नहीं जा सकती थी। जब तक नौरीन
جب تک نورین ایک جنگ آلود پرزے کے ساتھ زندگی گزار رہی تھی، ایسی خوشی کے امکانات دکھائی نہیں دیتے تھے۔ اس واقعے کے بعد گھمن چا کی طرف سے مجھے ایک رکا ملا۔ یہ رکا اس کے آسانے کے مجاور کھنڈی نے مجھ تک پہنچایا تھا۔ مذکورہ رکے کے اوپر ایک جملہ تحریر تھا: شکریہ ملک صاحب، آپ بہت سمجھدار پولیس آفیسر ہیں۔ میں نے اس رکے کا جواب لکھ کر کھنڈی کے ہاتھ پر پیر گھمن شاہ کو بھجوایا۔ میرا جواب میں بھی ایک ہی جملے پر محیط تھا، جس میں لکھا تھا: شاہ جی، امید ہے آپ بھی ایسی ہی سمجھداری کا مظاہرہ کریں گے۔ مجھے یقین تھا میری کڑی تنبیہ کے بعد کوئی ایسا واقعہ پیش نہیں آئے گا کہ چودھری بشارت کو مجھ سے کسی نوعیت کے تعاون کی ضرورت پیش آئی تھی، اور ایسا ہی ہوا۔ میری دلی خواہش تھی کہ یہ معاملہ خوش اسلوبی سے دب جائے اور مجھے چودھری کے سامنے اس کی نااہلیت کا ذکر کرتے ہوئے زنگ آلودگی کے زہر بحث نہ لانا پڑے۔ میں چونکہ چودھری بشارت کا پردہ رکھنا چاہتا تھا، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے میری اس خواہش کو پورا کر دیا تھا۔ بے شک نیتوں کا حال وہی جانتا ہے، اور بے شک اللہ تعالیٰ پردہ رکھنے والوں کو ہر حال میں بے حد پسند فرماتے ہیں۔ اگر آپ کو ہماری کہانیاں پسند آ رہی ہیں تو پلیز لائک، سبسکرائب، شیئر ود یور لوڈ ونس۔ جزاک اللہ خیر۔ اللہ حافظ۔